Ready one, two, three, four. Janjani janak din, tagdi, ah, kadinna, ah. Tada bira, aaj to baat crorepati ho jana. Kaise? Aise? Aisa nizam aa gaya ji. Ye baatein karte hain hukumat Pakistan ke bare mein bhi kuch nahi kar rahi. Aisi zabardast mujhe kaam diya hai. Acha? Ye kaam kyun nahi ho rahe Pakistan mein? Kyun nahi ho rahe? Kyunki hamare wazeeron mushiron ko nazar lagi hui hai. Ji haan. اور مجھے سپیشل ٹاسک دیا ہے پرائم منسٹر صاحب نے نواز شریف صاحب ہن وہ نہیں وہی ہے اچھا شروع تو وہ نے شروع سے وہی شہباز شریف صاحب جڑے نے نا جی انہوں نے مجھے ٹاسک دیا ہے کہ تمام وزیروں مشیروں کے اور سپیکروں کے ان کی سب کی نظر اتارو اچھا ہاں تو میں یہ دیکھوں میں نے یہ کاروبار شروع کر لیا دو ٹرالے میں نے انڈوں کے منگائے ہیں کراچی سے پوچھو کیوں وہ تھے انڈا سستا مگر مچھ دا بھی وچ پا دیں دن مگر میرے مہمان بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ او ماشاءاللہ کیا ہوا سبا قمر صاحبہ نہیں سبا قمر صاحبہ بھی بہت اچھی آرٹسٹ ہے لیکن محترمہ بڑی ود ہے ان سے سبا کاظمی صاحبہ تو یہ ہو نہیں سکتی جی نہیں خود جو کہہ رہا ہوں ہاں نہیں ہے یہ ہے محترمہ سبا حمید صاحبہ بالکل میری بڑی فین ہے آپ ان کے فین میں ان کا بڑا فین ہوں اور میری جو وائف ہے نا جی وہ آپ کی اتنی فین ہے بس دعا کریں اس سے میری شادی ہو جائے یہ کیا بات ہوئی ہمارے ساتھ اور بھی مہمان بیٹھے ہیں میں جانتا ہوں جی جان محمد جمن صاحب نہیں جان ابراہیم صاحب تو نہیں میں نے کہا نا نہیں اے لندن دے نانا پارٹی کرنے یہ جان اچک زئی صاحب ہے جی اوئے اوئے یہ انڈا ایک منٹ پکڑنا ابال نہ لینا ہے یہ تو بہت میں ان کا بڑا فین پوچھیں کیونکہ انہوں نے بلوچستان کے اندر بڑی خدمت کی ہے سب سے اچھی بات جو مجھے ان کی لگتی ہے نا تنخواہ لیتے ہی نہیں پوچھو کیوں کیونکہ پہلے ان کے اوپر اللہ کا فضل تھا اب اللہ نے ان کو نواز دیا ہے او انڈا کی تھی یہ ہے او یار ایک کام تے تھی ہو گیا کیا آئی تھی اتار لئیے ہاں ویسے وہ بھی حکومتی نمائندے ہیں سر بہت شکریہ آپ کی نظر اتر گئی آپ کو آئندہ کبھی بھی نہ ٹینشن ہوگی اور نہ کوئی پر آپ وردی کیوں نہیں ڈالی ہے ہمارے گورنمنٹ نے تو وردی چینج کی ہے پولیس کی ہاں میں سپیشل ڈیوٹی کر رہا ہوں نا اس لئے کچھ لوگوں کو انہوں نے معاف فرمایا ہے ویسے بھی پولیس کا ایمیج بھی چینج ہوگا لوگوں کا خوف اترے گا وہ ٹھنڈی وردی ہے یہ جو وردی ہے نا جی جب سورج پڑتا ہے یہ سینہ ساڑ دیتی ہے یہ میں نے اس آپ کے پروگرام کے ذریعے میں نے دو تین دفعہ درخواست کی تھی آپ کو یاد ہوگا میں نہیں کرائی یہ وردی چینج سے اپنا باجی اورنا لکھ سیلفی بنانے کا شیز مائی وائف نہیں اشی لائک باجی اوری اچھا باجی اوری اے اپنا باجی رانا اجازت لے لیں میں نے اجازت ہے کیونکہ جو قوم میں عورتوں کی عزت نہیں نہ کرتی وہ نہیں زندہ رہتی میں بناوا میں نے ویسے بنانی تو نہیں ہم بھی زندگی دی قیمتی ترین فوٹو ہے میں لوگوں نے اے بھی کہہ سکنا کہ اے باجی اوری میری وائف نہیں سوری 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 سوری